बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राशिद याकूब खान, रावल चौक इस्लामाबाद से। और आज हम कोटली सतियाँ टाइन डालकोट के रास्ते जाएंगे बाग आज़ाद कश्मीर। बाग का तारीखी पस मंज़र आपके सामने रखेंगे और दिखाएंगे आपको खूबसूरत नज़ारे। इसके लिए आपको हमारे साथ रहना होगा। रावल चौक इस्लामाबाद से लहतरार रोड के ज़रिए कोटली सतियाँ पहुँचें तो दिलकश मनाज़र देखने वालों के लिए अपनी आब व ताब दिखाते नज़र आते हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद से सफ़र करते हुए हम कोटली सतियाँ मिलाद चौक में पहुंच चुके हैं। और कोटली सतियाँ का जो ये मिलाद चौक है, एक रास्ता मरी की तरफ जाता है और दूसरा रास्ता बाग टाइन डालकोट के ज़रिए जाता है। और बाग हमारी मंजिल है और बाग में आपको खूबसूरत नज़ारे भी करवाएंगे। इसके लिए आपको साथ होना। कोटली सतियाँ से बुलंद बाला पहाड़ों के दामन से बल खाती सड़क पर सफ़र की रंगीनी से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए टाइन डालकोट पहुँचें तो आज़ाद कश्मीर की उदूद का आगाज़ हो जाता है। हम टाइन डालकोट पहुँच चुके हैं और हम बाग आज़ाद कश्मीर की उदूद में दाखिल हो चुके हैं। आपको लेके जा रहे हैं बाग आज़ाद कश्मीर। खूबसूरत नज़ारे आपकी खूबसूरत नज़रों के मोहताज हैं। टाइन डालकोट पुल के साथ हज़रत बाबा लाल हुसैन शाह रहमतुल्लाह के साहबजादे सैयद फ़िदा हुसैन शाह की बैठक है। ये बैठक है और ये साथ कब्र है सखी रमज़ान भट्ट की दरबार है जिनका, और बैठक है सैयद बाबा फ़िदा हुसैन शाह। तो ये मरी वाले बाबा लाल शाह के साहबजादे, ये मजलूब वली से, ठीक है, मदरजाद वली से सरकार। तो ये 25 जून 1977 को दरिया में गायब हो गई। ठीक है, ऐसे मरीज़ों के साथ बैठे हुए थे तो बस मरीज़ों के ऊपर पानी फेंका और ख़ुद पानी में गायब हो गए। तो फिर उसी हवाले से इनका जो उर्स होता है 25, 26, 27 जून को होता है। आज़ाद कश्मीर की उदूद में दाखिल होते ही खूबसूरत सड़क पर सफ़र शुरू करते हुए डालकोट का गांव आता है। इस वक्त मैं यूनिट काउंसिल टाइन के सेंटर में खड़ा हूँ और यूनिट काउंसिल टाइन की आबादी तकरीबन 15 से 20 हज़ार के दरमियान में है। इस इलाके के ज़्यादातर लोग जो हैं वो फॉरेन में हैं। ज़्यादातर जो पेशा है लोगों का वो आउट कंट्रीज़ में जो है वो जॉब करते हैं। उसके बाद कसीर तादाद लोगों की जो है वो मुलाजमत पेशा है इस आज़ाद कश्मीर के अंदर और पाकिस्तान में। और उसके बाद तीसरे दर्जे पे जो लोग हैं वो अपना छोटा मोटा कारोबार करते हैं। तो इस हवाले से यूनिट काउंसिल टाइन माली लिहाज से और आबादी के लिहाज से एक अच्छी ये कैफियत अच्छी पोजीशन में है। और इस लोग जो हैं वो तकरीबन ख़ुद कफ़ील हैं। कुछ छोटा मोटे कुछ मसाइल ज़रूर हैं लेकिन इस वक्त टाइन यूनिट काउंसिल जो है वो अच्छी कंडीशन में है। डालकोट से बारास्ता, जंडाला, सरसब्ज जंगलात और वादियों का नज़ारा करते अर्जा के मकाम से ज़िला बाग की उदूद का आगाज़ हो जाता है। जी नाज़रीन, टाइन डालकोट से होते हुए हम अर्जा के मकाम पे पहुंच चुके हैं। खूबसूरत मौसम है, खूबसूरत नज़ारे हैं, बड़ा दिलकश जो मंज़र है वो देखने को मिल रहा है। हर तरफ अगर देखें तो बिल्कुल सब्ज़ा ही सब्ज़ा है, सरसब्ज़ और शादाब दरख्त हमें नज़र आ रहे हैं। आप ये बताइए कि आप अर्जा के रहने वाले हैं? जी, मैं
इधर अर्जा का मुकामी हूँ और अभी आप अर्जा ज़िला बाग के हदूद में दाखिल हो चुके हैं, ठीक है। और अभी हम अर्जा बाजार में पहुँच रहे हैं, हाँ। और जो हमारा अर्जा मेन बाजार है, ठीक है, तो तकरीबन ये आधा किलोमीटर आगे हमारा अर्जा बाजार है, हाँ। तो उसके बाद यहाँ पे आके दो रास्ते हैं, एक जाता है बीरकोट वाली साइड मेरी, हाँ। और दूसरा हम बाग वाली साइड पे जाना है, ठीक है। तो ये हमारी जगह आपने देखी है, तो हमारी रोडें भी आप देख लो। और मैं बस आप लोगों से और जितने भी सैर व तफरीह के लिए लोग जाते हैं दूर दूर, उनसे भी मैं यही कहूँगा कि आप हमारे कश्मीर आओ, बाग आओ, रबला कोट आओ और हमारी जगह को देखें, हमारी जगह को प्रमोट करें। हम अभी अर्जा बाज़ार से गुज़र रहे हैं। अर्जा का ये खूबसूरत बाज़ार है, खूबसूरत लोग हैं, खूबसूरत नज़ारे हैं और एक जो नौजवान मेरे साथ जीप ड्राइव कर रहे हैं, इनसे गपशप का जो सिलसिला है वो भी जारी है। आप ये बताइए कि आपने अपने शौक़ से ये जीप रखी हुई है? जी जी बिल्कुल, ये हम मतलब अपने घूमने फिरने के लिए, शौक के लिए ये जीप हमने तैयार की है खुद। और हम कश्मीर के मुख्तलिफ मकामात को हम विज़िट करते हैं, घूमते रहते हैं और हम वीडियोज़ वगैरह में दिखा रहे हैं उन लोगों को, और उन लोगों को ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि आप लोग भी आएँ यहाँ पे, हमारे कश्मीर के खूबसूरती देखें, आप हमारे लोगों को मेहमानवाजी देखें और हमें अपनी मेहमानवाजी का मौका दें। आप क्या होना चाहिए आज़ाद कश्मीर हुकूमत क्या ऐसा करे कि इन इलाकों में तरक्की मिल सके? मैं गुजारिश करूँगा कि रोडों को सबसे पहले रोडों को और जो हमारे विजिटिंग पॉइंट हैं, सैर व तफरीह के जो मकामात हैं, उनको प्रमोट किया जाए और उनको उनके लिए वहाँ पे उनकी देखभाल की जाए। अर्जा से बाग जाते हुए शहरियों की ज़िंदगी महफूज बनाने के लिए ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद ज़रूरी है, वरना आपको चालान की सूरत में जुर्माना का सामना करना पड़ सकता है। हाँ, सबसे ज़्यादा जो है वो जो बाइकर हैं, बदू हेलमेट जो चला रहे होते हैं, उनके हादसात होते हैं और कम उम्र ड्राइविंग का भी ये भी इशू आ रहा है। तो हम उनके खिलाफ ये एक्शन लेते हैं कि बाइक जब्त कर लेते हैं और उनके पेरेंट्स को बुलाते हैं और वो लोग आते हैं तो फिर उनको यानी हदायत करके मना करते हैं कि आइंदा कम उम्र जो बच्चे हैं उनको ड्राइविंग के लिए बाइक ना दें। सियाह हज़रात से मैं गुजारिश करूंगी कि वो मौसम के एतबार से अपने साथ जो भी है उनका वो साजो सामान लेके आएँ। इसके अलावा ट्रैफिक के जो ज़रूरी गाड़ियों के ज़रूरी कागजात जो हैं वो साथ रखें और मोहतात ड्राइविंग करें। पहाड़ों के दामन में खूबसूरत शहर बाग हम पहुंच चुके हैं। बाग आज़ाद कश्मीर का वो शहर है जो सयाहत का मरकज़ बनने जा रहा है। सयाहत का मरकज़ क्यों बनने जा रहा है, ये जानने के लिए आप हमारे साथ रहिए। बाग के गिरदोनवा में खूबसूरत सियाहती मकामात आते हैं। सुदन गली, लसडना, गंगा चोटी, दीर कोट की वजह से बाग सियाहत का मरकज़ बनता जा रहा है। बाग आज़ाद कश्मीर के खूबसूरत शहरों में शुमार होता है। बाग के लिए बाज़ रवायात से पता चलता है कि यहाँ सेब के बागात हुआ करते थे, जिसकी वजह से इस इलाके का नाम बाग पड़ा। बाग को बाग का नाम जो है वो क्यों पड़ा? बाग यहाँ जो जिस तरह मैंने सुना है कि डोगरा दौर से पहले जो है यहाँ पे ये जो ऊपर वाली जगह है, यहाँ एक बड़ा बाग होता था, फलदार दरख्त होते थे और लोग जो है वहाँ आके उस बगीचे के नीचे बैठते थे। उसकी वजह से इसका नाम जो है वो बाग पड़ गया। और इसकी हिस्ट्री ये है कि ये गाजियों, शहीदों और मुजाहिदों की सरजमीन है। ये जहाँ पे हम खड़े हैं इसके सामने यहाँ पे एक किला है जहाँ पे 64 जो है ना वो शुहादा, यहाँ पे लोग वो 64 हमारे जो भाई यहाँ पे बुजुर्ग शहीद हुए। और इसी तरह यहाँ इस साइड पे जाएं तो वहाँ भी एक बड़ी तादाद है जो वहाँ डोगरा के ख़िलाफ़, महाराजा के ख़िलाफ़ लड़ते हुए शहीद हुई। तो मैं आज आपके इस चैनल की जो वसातत से अहकाम बाला से ये गुजारिश करूँगा कि ये बाग जो है ये बहुत बड़ा जो है सयाहती मरकज़ बन सकता है। यहाँ आप देखें कि इस शहर से बहुत चंद किलोमीटर के ऊपर गंगा चोटी है
اور پھر اس سائڈ پہ لسڈنا ہے، تولی پیر ہے، حاجی پیر ہے، اور اس طرح یہاں نیلا بٹ ہے، درگوٹ ہے. اور اگر یہاں پہ حکومت جو ہے ایک تو سڑکوں کی جو ہے نا وہ اس کے اندر جو ہے بہتری لائے، اور جہاں پہ اوپر گنگا چوٹی ہے وہاں سیاح کے لیے واش روم وغیرہ اور پھر وہاں ان کے لیے بہتر انتظامات کرے، تو یہ باغ پورے اس جو بر صغیر میں بہترین سیاحتی مرکز بن سکتا ہے. اسی طرح جو باہر سے جو سیاح آتے ہیں یہاں پہ ان کے لیے جو ہے وہ ایسی جو ہے نا روٹ کا انتخاب کیا جائے کہ تاکہ بلا روک رکاوٹ جو ہے وہ اپنی منزل تک پہنچ سکے اور سفر میں ان کے لیے آسانی ہو اور بہتر ان کو سہولتیں فراہم کی جائیں، جس کی وجہ سے آزاد کشمیر اور پاکستان بھر سے لوگ جو ہے وہ یہاں جو ہے نا سیاحت کے لیے آئیں. یہاں پہ جو ہے یہ ہر لحاظ سے سبزہ ہے، خوبصورتی ہے، یہاں پہ برف باری ہوتی ہے اور پھر بہت اچھی جو ہے نا وہ یہاں پہ گرتی ہے. یہ 1947 میں ایک ڈوگرا سامراج کے خلاف ہمارے لوگوں نے، نیتے لوگوں نے اس وقت کلاڑیوں اور ڈنڈوں کے ساتھ، تلواروں کے ساتھ اس خطے کو آزاد کروایا. اور اس وقت جس جگہ پہ آپ کھڑے ہیں یہ گیاری چوک ہے. گیاری چوک میں ہمارے 160 کے قریب جو سپاہی جام شہادت نوش کر گئے تھے ان کے نام سے منسوب کر کے یہ گیاری چوک تعمیر کیا گیا. اس کے ساتھ ہی ہمارے 2-3 شہدائے ہڈا بڑی بھی ہیں اور شہدائے قلعہ بھی ہیں. یہ تھوڑے سے 2 فرلنگ کے فاصلے پہ ہے شہدائے قلعہ بھی. وہاں پہ بھی ہمارے بزرگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے یہ خطہ آزاد کروایا، جس پہ آج ہم سوکھا سانس لے رہے ہیں. اور اس کے پیچھے ہماری اس وقت پاک آرمی، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اس وقت ہماری بارڈروں پہ ہم رات کو اپنے گھروں میں آرام سے سوتے ہیں، لیکن وہ ہمارے بھائی دن رات ہمارے تحفظ کے لیے بارڈروں کے اوپر برف میں، گرمی میں اور سردی میں ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں اور وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. باغ بزنس کے لحاظ سے ایک بڑا منفرد مقام رکھتا ہے باقی اضلاع کے لحاظ سے. یہاں پہ جو مری سے، ایبٹ آباد سے، راول پنڈی سے اور باجوڑ سے افغانستان کے لوگ جو یہاں پہ کاروبار کرتے ہیں ان کا اپنے مال اور جان کا تحفظ بڑا اہم ہے باغ شہر کے اندر، کیونکہ اس طرح کی یہاں پہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی برادری، مسلک یا مذہب کا کوئی اس طرح کا چکر نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی اٹھانی پڑے. میں ایجوکیشن کی فیلڈ میں لگ بھگ کوئی 9 سے 10 سال سے ورک کر رہی ہوں اور گورنمنٹ سیکٹر میں ہی کام کر رہی ہوں. ضلع باغ میں جو ہیں وہ 8 ڈگری کالجز ہیں، جس میں سے 3 پوسٹ گریجویٹ کالجز ہیں اور باقی 12 سے 14 انٹر کالجز ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ ہر علاقے میں، گاؤں میں پرائمری اسکول، مڈل اسکول اور ہائی اسکول موجود ہیں. باغ آزاد کشمیر کی ترقی، سیاحت کے فروغ اور بے روزگاری کے خاتمے کے لیے MTBC بہترین کردار ادا کر رہا ہے. گاؤں کوٹیڑی قندیل میں یہاں پہ MTBC جب سے ہے یہاں پہ گاؤں کے اندر انہوں نے کمیونٹی میں اپنا کردار ادا کیا. بہت سارے یہاں کے گاؤں کے لوگوں کو روزگار فراہم کیا اور اس کے ساتھ ساتھ گاؤں میں ترقیاتی کام کروائے. اس کے ساتھ ساتھ محمود الحق صاحب کا جو وزٹ کشمیر پروگرام ہے جس میں ٹورزم کی طرف ان کا فوکس زیادہ ہے، جس میں ہمارے پاس دیار ریزارٹس اور انشاءاللہ بہت جلدی ہم نیلم میں ایک ریزارٹس پہ جو ہے وہ ورک کر رہے ہیں. وہاں پہ بھی ہمارے پاس اسی طرح ایک ریسٹ ہاؤس ہوگا اور ہم لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. ضلع باغ سے ہٹ کے بھی یہاں پہ وہ ساری گرلز کام کر رہی ہیں، تو ان کو یہ ایک بہترین اپرچونٹی ہے کہ وہ اپنے مطلب ایجوکیشن حاصل کرنے کے بعد یہاں پہ بہت ایک انتہائی سیکیور ماحول کے اندر آ کے تو مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جاب کر رہی ہیں. بیسیکلی جو ہم کام کر رہے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ایز اے برج کام کر رہے ہوتے ہیں. ڈفرینٹ جو پیشنٹس ہیں اور ڈفرینٹ جو پرووائڈرز ہیں ہم ان کو سروسز دے رہے ہوتے ہیں، لائک IT سروسز دے رہے ہوتے ہیں، بلنگ سروسز دے رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہم ڈفرینٹ انشورنس کمپنیز کے پاس جو بھی ہمارے پاس ڈاکٹر کے پاس سے پرووائڈ
پرووائڈر کے پاس سے بلز آ رہے ہوتے ہیں میڈیکل بلنگ، وہ ہم یہاں سے سبمٹ کر رہے ہوتے ہیں ڈفرینٹ انشورنس کمپنیز کو، اور وہاں سے جو بھی کلیکشن ہوتی ہے، جو بھی پیمنٹس ہوتی ہیں ڈاکٹرز کی جو یو ایس میں ہیں، تو ان کو جو ہم پیمنٹس لے کے وہ ہم ان کو دے رہے ہوتے ہیں، یہ ان سروسز کے اگینسٹ ہم لوگ چارج کرتے ہیں یو ایس ڈاکٹر سے۔ اس ٹائم ہمارے پاس مارننگ شفٹ میں 400 گرلز ہیں، اور ہمارا جو ہائرنگ کا پروسیس ہے اس میں ایسا ہے کہ ہم آن لائن گرلز اپلائی کرتی ہیں پورٹل سے، ہمارا MTBC کا جو پورٹل ہے، اور پھر ان کے انٹرویوز ہوتے ہیں، اور اس کے بعد میڈیکلز وغیرہ کے بعد یہ آتی ہیں۔ 15 ڈیز کی ہم ان کو ٹریننگ دیتے ہیں، اس کے بعد ہم ان کی اسسمنٹ ہوتی ہے، اور اسسمنٹ کے بعد ہم ان کے جو ہے تو 3 منتھس تک ہم ان کی ٹریننگ کنٹینیو رکھتے ہیں۔ اور ہم یہاں پہ جو گرلز جو میکسیمم ان کا یہ ہوتا ہے کہ وہ بیفور میرج یہاں پہ کام کر سکتی ہیں، اور یہاں پر جتنا وہ اسٹے کرنا چاہیے ان پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ اور ساتھ میں یہ ہے کہ ہم ان کو ڈفرینٹ فیسلٹیز دے رہے ہیں، جیسے ان کی جو ہمارے پارلر فیسلٹی ہے، ٹیلر فیسلٹی ہے، اور پک اینڈ ڈراپ کی فیسلٹی دے رہے ہیں، اور ہم ان کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے اور سیلف ڈیفینس کے لیے بھی ٹریننگ دے رہے ہیں۔ حکومت آزاد کشمیر نے نوجوانوں کے لیے سپورٹ اسٹیڈیم قائم کر رکھا ہے۔ جی، باغ شہر آزاد کشمیر کے جتنے بھی اضلاع ہیں ان میں سب سے خوبصورت اگر ضلع کہا جائے باغ کو تو یہ غلط نہ ہوگا، کیونکہ باغ کے جتنے بھی مضافاتی علاقے ہیں، جتنے بھی جو بڑے پہاڑ ہیں، وہ اب ٹورسٹ سپاٹس کی شکل اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ اور آپ میرے عقب میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ایک گنگا چوٹی جو کہ سطح سمندر سے تقریباً 10,000 فیٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ اس باغ کی سب سے جو خاصیت یہ ہے کہ اس باغ شہر کی ان جو یہ پہاڑیاں ہیں وہ اس کی خوبصورتی میں اضافہ کر رہے ہیں، اور ایک اہم بات کہ اس باغ کے اندر جو ہمارا ڈسٹرکٹ کمپلیکس ہے اس کے بننے کے بعد، اور ڈسٹرکٹ کمپلیکس کے ساتھ ملحقہ ایک جگہ ہے جہاں پر ایک کرکٹ اسٹیڈیم بنا ہوا ہے، وہاں پر جو سپورٹس کی سرگرمیاں ہیں، ہمارے جو نوجوان ہیں جو کافی عرصے سے چھوٹے چھوٹے باڑیوں میں، ڈوگوں میں وہ سپورٹس کیا کرتے تھے، والی بال، کرکٹ، اور ان کے لیے مشکلات تھیں، تو اب جو ہمارے یہاں پر نوجوان ہیں وہ کم از کم ان کے لیے بہت اچھی فیسلٹیز یہاں پر مہیا کی گئی ہیں۔ جس طرح یہ گراؤنڈ بنا ہے اس کو آہستہ آہستہ انہوں نے مزید بہتر کیا ہے۔ پہلے یہ جنگلے وغیرہ نہیں تھے، تو اس حکومت نے یہاں پہ یہ جنگلے وغیرہ بھی لگائیں، جس سے اس کی کافی حفاظت بھی ہو رہی ہے۔ تو باقی یہاں کے جو عملہ ہے یہاں کے، وہ بھی اس کو لگاتار یہاں پہ اس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ تو مزید اس طرح کی جو سرگرمیاں یہاں پہ سٹارٹ ہوں گی، اس سے 3-4 سال پہلے یہاں پہ اسپرنگ فیسٹیول بھی ہوا تھا، دو مرتبہ ہوا، اس کے بعد اب وہ نہیں ہوا، لیکن یہاں پہ مطلب کہ تقریباً منتھ بعد ایک ٹورنامنٹ ضرور ہوتا ہے۔ اس سے پہلے PCB کی ٹورنامنٹ سے پہلے، اس سے پہلے بھی یہاں پہ ایک ٹورنامنٹ ہوا تھا۔ کہ حکومت سے ہم اور بھی یہی اپیل کرتے ہیں کہ اس کے لیے مزید فنڈز کا کریں، کہ اس کو مزید بہتر بنائیں، تاکہ جیسے مظفر آباد میں جیسے گراؤنڈ ہے وہاں پہ بھی ایک لیگ شروع ہوئی تھی کہ KPL، اگر اس کو مزید بہتر بنایا جا سکے تو اس طرح کی لیگیں یہاں پہ بھی بندہ شروع کروا سکتا ہے۔ جناب، آزاد کشمیر کے خوبصورت ترین شہروں میں باغ آزاد کشمیر کا ذکر ہوتا ہے، اور باغ کے حوالے سے آپ نے پروگرام بھی دیکھا۔ اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو باغ آزاد کشمیر سے دیجیے اجازت۔ اللہ نے کے بعد